अस्सलाम वालेकुम जी। तमाम मेरे बहन भाई कैसे हैं आप लोग। कितने कितने दिन गुजर जाते हैं आजकल और आप लोगों से मुलाकात नहीं होती। और मेरे बच्चों की बातें आपने सुनी है, मैंने सोचा कि आज उनकी ओरिजिनल आवाज़ के साथ भी एक वीडियो लगा दूं ताकि आप लोगों को भी पता चले कि कैसी बातें करती हैं फ़ातिमा और खदीजा। फ़ातिमा तो माशाल्लाह अब बिल्कुल ठीक बोलती है, लेकिन खदीजा जो है वो भी काफ़ी बातें करना शुरू हो गई है। आपने देखा है कि वो अपनी बहन के लिए मामा को फ़ोन कर रही है कि उसको ब्लॉक्स ला दें, उसके खिलौने नहीं हैं आप वो ला दें। अपनी बात बहरहाल वो हमें समझा लेती है जैसे भी करके। तो इतनी माशाल्लाह से बड़ी जो है वो हो गई है। तो घर की रूटीन आप देखेंगे आज के व्लॉग में इंशाल्लाह। और इसके साथ साथ हमारा खाना आज क्या बना है जी। किचन में काफ़ी टाइम लग गया था हमें, क्योंकि मेरे हस्बैंड के लिए खाने बनकर जाने थे, वो हम बना रहे थे। कुछ घर में अपने लिए हम लोगों ने कुछ नई रेसिपीज़ जो हैं वो ट्राई करना शुरू की हुई हैं, तो वो हम बना रहे थे। तो ये सारा काम साथ साथ मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। और इसके साथ ये भी बताती चलूँ कि फ़र्नीचर जो है मेरे रूम का इंशाल्लाह वो आने वाला है जी चंद दिनों में। 2-4 दिनों में आ जाएगा। काफ़ी हद तक उसका काम जो है वो कंप्लीट हो गया है। फिर अपने रूम को मुकम्मल सेट करके आपको अपने रूम का मैं पूरा टूर जो है वो दूंगी। कंप्लीट रूम आपको दिखाऊंगी, उसकी लुक जो है वो किस तरह की बन गई है, क्या क्या चीज़ें हमने ली हैं वहाँ से, वो सब कुछ आपको दिखाएंगे जब फ़र्नीचर हमारा सेट हो जाएगा इंशाल्लाह। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाली हूँ मैं एक बहुत ही बाकमाल वजीफ़ा सूरह यासीन की आयत नंबर 9 जो है उसके क्या बेनिफिट्स हैं, क्या फ़ायदे हैं। और आज उन बहनों की शिकायत जो है वो यकीनन ख़त्म हो जाएगी जिनको अपने शौहरों से शिकायत रहती है कि उनकी बात नहीं मानते और उनके मुताबिक जो है वो ज़िंदगी नहीं गुजारते। और सेम ये बात जो है ये भाई भी कर सकते हैं अपनी बीवियों के लिए भी। ज़रूरी नहीं कि सिर्फ़ जो बीवियां हैं वही कर सकती हैं अपने शौहर के लिए। अगर किसी शौहर की बीवी उसकी बात नहीं मानती और वो चाहता है कि बिल्कुल वैसे ही करे जिस तरह से वो कहे, तो वो भी सेम ये अमल जो है वो कर सकता है अपनी बीवी के लिए। तो मियाँ के दिल में जी प्यार जगाने के लिए, अपनी बात मनवाने के लिए, और अल्लाह ताला अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला उसके दिल में आपके लिए मोहब्बत डाल दे और नरमी डाल दे और जो आप कहें आपकी बात वो सुने, माने और उस पर गौर करे, तो ये वजीफ़ा है जी आप लोगों के लिए। और बहुत ही आसान अमल है, सिर्फ 11 दिन का आपने करना है। और करना क्या है जी ये भी आप लोगों को मैं बता देती हूँ। आयत भी मैंने निकाल के आप लोगों के लिए स्पेशली रखी है ताकि कुछ लोगों को नहीं पता चलता कि आयत कौन सी है, नंबर्स के साथ उनको आइडिया नहीं हो पाता, तो उन लोगों के लिए मैंने स्पेशली आयत का भी एक स्क्रीनशॉट लेकर रखा है ताकि आप लोगों को मेरी बताई हुई हर बात जो है वो बिल्कुल वाज़िया हो जाए। तो पहले हम देख लेते हैं जी आयत को ही, और ये है सूरह यासीन की आयत नंबर 9 जो कि आप लोग देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर। और करना आपने ये है कि बावज़ू हालत में दिन में किसी भी वक्त आप ये अमल कर सकते हैं, और 11 दिन आपने करना है। ये आयत जो आप देख रहे हैं, आप कोई भी मीठी चीज़ ले लें जो आपके शौहर को या आपकी बीवी को पसंद है, किसी भी तरह की मीठी चीज़। अगर नहीं है तो आप चीनी लेकर थोड़ी सी जो उसकी चाय में मिला सकें या उसके खाने में डाल सकें, उसके किसी शरबत में डाल सकें। कोई गुड़ अगर उसको पसंद है वो ले लें, कोई मीठी बनी हुई चीज़ पसंद है उस पर आप ये अमल कर सकते हैं। आपने अव्वल व आखिर 7-7 बार दरूद पाक पढ़ना है और 21 मरतबा दरमियान में सूरह यासीन की ये आयत नंबर 9 आप 21 मरतबा पढ़ेंगे। आखिर में 7 मरतबा दरूद पाक पढ़ के आपने उस पर फूंक देना है और वो खिला दें उसको, इस नीयत के साथ कि अल्लाह ताला उसके दिल में आपके लिए मोहब्बत डाल दे और नरमी डाल दे। तो ये बहुत ही बाकमाल वजीफ़ा है। बेशुमार लोग जो हैं इसको कर चुके हैं, इस पर अमल कर चुके हैं और बहुत खुश हैं जी इससे। और बहुत सारे रिव्यूज़ भी इस बारे में हमारे पास हैं। जिन लोगों को पहले भी बताया, जिन बहनों को ये अक्सर शिकायत रहती है कि हस्बैंड जो हैं वो ज़्यादा वक्त बाहर गुजारते हैं, उनको टाइम नहीं देते, उनकी बात नहीं मानते, उनको ख़र्चा नहीं देते, उनके साथ उनका रवैया जो है वो अच्छा नहीं है, तो उन लोगों के लिए है जी ये वजीफ़ा। तो करिएगा आप लोग ज़रूर
کیونکہ میرے خیال میں کوئی بھی لڑکی یا عورت یہ نہیں چاہتی کہ اس کا ہسبینڈ جو ہے اس کی بات کو نہ مانے اور اس کی سجیشنز کو بھی نہ مانے. اور بعض دفعہ تو ایسا ہوتا ہے، میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں کہ ہسبینڈس کو جو بات ان کی بیویاں کہتی ہیں انہیں لگتا ہے کہ یہ بات بالکل غلط ہے، یہ ہماری دشمن ہے، ہمیں غلط کہہ رہی ہیں، اور جو بات باہر کے لوگ ان کے ساتھ کریں اس کو وہ پریورٹی دیتے ہیں. تو پھر یہ بڑا تکلیف دہ ٹائم ہوتا ہے عورتوں کے لیے، خواتین کے لیے، جبکہ مردوں کو خود ہی خیال کرنا چاہیے اس بات کا کہ اپنا گھر بار چھوڑ کر، اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر، اپنے سیٹ اپ کو چھوڑ کر، اپنی روٹین سے ہٹ کر جب کوئی لڑکی ان کے گھر آتی ہے تو بہت ساری ایکسپیکٹیشنز لے کر آتی ہے، اور میاں کو بھی چاہیے کہ ایکسپیکٹیشن پر پورا اترے. نہ صرف عورت کی یہ ذمہ داری ہے بلکہ بندے کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ عورت کو خوش رکھے، ہر طرح سے اس کا خیال رکھے اور اس کی بات کو بھی ترجیح دے، پریورٹی دے. اور یہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ ایک بات یاد رکھیے گا، بیوی سے زیادہ مخلص جو دوست ہے آپ کی زندگی میں کوئی نہیں ہو سکتا، اور بہترین مشورہ وہ آپ کو دے گی اپنی عقل اور سمجھ کے مطابق. اب اس کی عقل سمجھ نارمل ہو، تھوڑی ہو، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن آپ کو جو بات بھی آپ کی بیویاں کہیں آپ ان کو ضرور ایک مرتبہ اس پر غور کریں اور اس پر سوچیں. ہو سکتا ہے کہ آپ کے حق میں وہی بہتر ہو. تو میرے بچوں کو آپ دیکھ رہے ہیں جی، دیکھیے آج کل ٹینٹ ہاؤس کا فاطمہ کو بہت شوق چڑھا ہوا ہے، اور کچھ نہیں ملتا تو 2 کرسیاں رکھ کے اس کے اوپر جو ہے وہ آپ نے دیکھا چادر ڈال کے وہ بنا کے ٹینٹ ہاؤس تو بیٹھی ہوئی ہے. میں نے دراز سے آرڈر کر دیا ہے اس کے لیے جی ٹینٹ ہاؤس، کیونکہ بچوں کو جو چیز پسند آ جائے اگر آپ نہیں اس کے مطابق چلتے تو پھر بچوں کے دل میں ایک کمپلیکس آ جاتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی ہمت اور توفیق دی ہو کہ آپ اپنے بچوں کی چھوٹی چھوٹی خواہشات کو پورا کر سکیں تو ضرور کیا کریں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ بچوں کے دل میں کوئی ایسی بات نہیں آتی کہ فلاں کے پاس یہ چیز ہے تو میرے پاس نہیں ہے. شفا کی ویڈیوز جو ہیں، ایک بچی ہے شفا، انڈیا سے ریلیٹڈ شاید اس کی ویڈیوز دیکھتی ہے، تو اس میں ٹینٹ ہاؤس تھا جی جو کہ فاطمہ کو آ گیا ہے پسند. تو جیسے ہی آئے گا، دراز سے میں نے آرڈر کیا ہوا ہے، پھر میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں گی. تو ابھی میں لے کر بچیوں کو، جو میرے پاس ہیلپرز ہیں، ان کو کچھ چیزیں چاہیے تھیں بازار سے، تو ہم لوگ سب جا رہے تھے جی بازار، اور وہاں سے فاطمہ کو پسند آ گئی کہ پاکستان کا ڈریس لے کر دیں ماما مجھے. بہت ساری چیزیں 14 اگست کے حوالے سے لگی ہوئی تھی بازار میں، تو فاطمہ نے بھی پہلی مرتبہ ضد کی کہ ماما مجھے بھی جو ہے آپ 14 اگست سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں وہ لے کر دیں. کچھ جوتیاں ہم نے لینی تھیں، چپل وغیرہ وہ ہم نے لیں، اور فاطمہ کو بھی لے کر دی، خدیجہ کو بھی لے کر دی، اور جو میرے پاس ہیلپرس ہیں بچیاں ان لوگوں کو بھی میں نے لے کر دی ہیں. تو سب نے، ہم نے وہاں سے چپل لی ان لوگوں کی. اس کے بعد پھر جی میں نے اس کو 14 اگست سے ریلیٹڈ کپڑے لے کر دیے ہیں فاطمہ کو اور خدیجہ کو، دونوں کو. اور گرین کلر کی شرٹس ہیں، ابھی آپ دیکھ لیں گے ویڈیو میں، اور ساتھ میں ہیں جی وائٹ کلر کی شلواریں، اور وہ میں یہاں اپنی نیبر میں ایک باجی ہیں ان سے سٹچ کرواؤں گی، سلواؤں گی. تو اس کے ساتھ ہم نے چوڑیاں لیں جی. چوڑیاں جو تھیں وہ بھی گرین اور وائٹ، اور مہندی لی بچوں نے. فاطمہ نے ایک دوپٹہ لیا بہت پیارا سا وائٹ، اوپر گرین کلر کے سٹارز لگے ہوئے تھے. تو اس کی خواہش ہم انشاءاللہ جی پوری کرتے ہیں اور اس کو سٹچ کروا کے دیں گے. ابھی میں آ گئی تھی بازار کے اندر والے شاپس میں، وہاں سے مجھے فاطمہ کے لیے ایک ٹائٹس لینی تھی. اس کی ایک فراک کے ساتھ ٹائٹس جو تھی وہ بالکل خراب ہو گئی تھی، اور نائٹ سوٹس میں دیکھ رہی تھی لیکن مجھے پسند نہیں آیا کوئی بھی اس کے مطابق. تو یہ ہے جی وہ کپڑا جو میں نے لیا ہے، یہ والا نہیں، اس کے بعد جو کھولیں گے گرین والا، یہ والا یہ لیا ہے میں نے شرٹس کے لیے. اور وائٹ کلر کی لی ہے جی میں نے شلوار اس کے ساتھ. یہ گرین شرٹس اور وائٹ شلواریں بنائیں گی فاطمہ اور خدیجہ دونوں 14 اگست کے حوالے سے. تو ہمارے ملک کو آزادی ملی ہے جی بالکل اس دن، اور اس دن کو بھی ہمیں خوشی کے ساتھ سیلیبریٹ کرنا چاہیے بے شک. تو یہ میں نے ان کے لیے لے لیا تھا، تو جب سٹچ ہوں گے تو یہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی.
آج کے ولاگ کو یہیں پر ختم کریں گے. ابھی ہم جائیں گے جی یہاں سے گھر واپس. اور آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے، اگر ہماری ویڈیوز اچھی لگیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، لائک اور شیئر کیجئے گا. اگر آپ کو بھی اپنے کسی مسئلے مسائل کے لیے کوئی بھی وظیفہ درکار ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ میں رابطہ کر سکتے ہیں، اور میں پہلی پریورٹی پر انشاءاللہ جب آپ کا کمنٹ پڑھوں گی تو آپ لوگوں کے لیے جو بھی آپ کی مشکل یا پریشانی ہے اس کے حل کے لیے اپنی عقل اور سمجھ کے مطابق انشاءاللہ آپ لوگوں کو گائیڈ ضرور کروں گی، اور آپ کو وظیفہ بھی بنا کر ضرور دوں گی. اور خوش رہیے جی، آباد رہیے، خوشیاں پھیلائیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بھی اپنی خوشیوں میں شامل کیجیے، اور کسی کے لیے بھی درد اور تکلیف کا باعث نہ بنے. یہ بہت بڑی بات ہے. اگر آپ اس پر عمل کرتے ہیں تو آپ کی اپنی زندگی بھی آسان ہوگی، اور ارد گرد کے لوگوں کی زندگی بھی انشاءاللہ آسان ہو جائے گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ جی. اللہ حافظ.